अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज घर में हम क्या खाना खा रहे हैं। ये पुलाव है, ये बोटी है और ये दही है। लो जी, लख लख मुबारकां तानू हैं जी। आसिम मुनीर दियां, पाकिस्तान दियां जितन दियां लख लख मुबारकां, लख लख मुबारकां। ठीक है। आज सारा दिन मैंने खाने वाला वो कोई सीन नहीं दिया था। मैंने कहा एक तो ज़रूर होना चाहिए ना सीन। जी अस्सलामु अलैकुम। मैं खुशबू क्यों ला रहे हैं? किसी किसी जगह तो ना जलन की खुशबू आ रही है, जलने की खुशबू आ रही है, इसलिए ये लगाते हैं। जलने की खुशबू आ रही है ना, बदबू होती है, वैसे खुशबू नहीं होती जलने की। सैयद आसिम मुनीर साहब जो फील्ड मार्शल बने हैं, मुबारकां। कुछ लोग जल भी रहे हैं। इंडिया में तो सफ़े मातम बिछ गया है। अब इंडिया वाले चाह रहे हैं कि पाकिस्तान कोई सेलिब्रेशन ना करे, कोई आवाज़ ना उठाए, लेकिन पाकिस्तान एक से एक बढ़ के जो है चीज़ें कर रहा है, जो फिर पूरी दुनिया में जाती हैं। और लोग पूछते हैं जी ये फील्ड मार्शल क्यों बने हैं, तो फिर पता चला है भाई ठा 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 6 दफ़ा ठा ठा को ये 6 जहाज़ डिगे ने, इंडिया नू तबाह बर्बाद किया है, दुश्मन नू मज़ा चखाया है, करारा थप्पड़ मारे है, तो फिर फील्ड मार्शल तो बनना सी। फिर इन्होंने फील्ड मार्शल बनाया गया जी। और लोग पूछ रहे हैं कि यार फील्ड मार्शल क्यों बने हैं। ठीक है ना। तो हम आसिम मुनीर साहब को जनाब दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद देते हैं। लोगों ने मुझे भी बहुत मुबारकबाद दी है सर जी, आप यकीन करें बहुत सारी। उन्होंने कहा जी सबसे पहले हमने कानूनी टीवी पे ही सुना था जिसमें आपने मुतालबा किया था मैंने कि जनाब आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का एजाज़ दिया जाए। ये वैसे बात मैंने जो है ना सबसे पहले शुरू की थी, ये मानने वाली है। आपकी बड़ी मेहरबानी, आप बहुत फ़ोन कर रहे हैं। हो सकता है अगले जो ग्रुप जो घूमती चाय वाली वीडियो है उसमें कोई इसका ज़िक्र करूं आप लोगों का भी, लेकिन सर जी वो बहुत ज़्यादा है, मुबारकबादें बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा जी, अब मैं एक और मशवरा भी देना चाहता हूँ। आसिम मुनीर साहब जिस दिन भी अपनी पहली कोई उनको फील्ड मार्शल का वो बैज वगैरह लगेंगे ना, तो वो तकरीर करेंगे ना, तो उधर ये ऐलान करें, ये मेरी तरफ से तजवीज़ है कि अब इंडिया सुन लो, पहले तो हम दिफा करते थे ना, अब हम कह रहे हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। ये नारा लगाए मुनीर साहब, ये मेरी तरफ से तजवीज़ है। जिस दिन इनको वो स्टार मिलना है ना, पहले जो जर्नल होता है वो 4 स्टार जर्नल होता है, फील्ड मार्शल बनने के बाद 5 स्टार बन जाता है। तो उस दिन मुनीर साहब जिस दिन इनको एक स्टार मिलेगा इंशाल्लाह, वो दिन आएगा, बड़ा दिन आएगा। उस दिन मुनीर साहब कहें इंडिया सुन लो, अब हम कश्मीर छीन के लेंगे और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कश्मीरियों के जद्दोजहद यकीन करो सर जी रंग ले आएगी। ये हम जो एक रोज़ कहते हैं ना, ओ जी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक, अक़वाम मुत्तहिदा में करारदादें अब नहीं आनी, अब ऐसे ही लेना पड़ेगा। तो ऐलान करें मुनीर साहब कि जनाब मैं डेडलाइन दे रहा हूँ, कश्मीर हमारे हवाले करो, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हमारे हवाले करो। क्या आप इस चीज़ से को मानते हैं कि आसिम मुनीर को पहला ये बयान देना चाहिए? और इंशाल्लाह देंगे भी सही। हम उनको मैसेज दे दिए। हमारा इंशाल्लाह टीवी चैनल देखा जाता है, सुना जाता है, क्योंकि मैं अक्सर मशवरे दे रहा होता हूँ। मैं वकील हूँ ना, वैसे भी मशवरे देना मेरा शुगल है, तो मैं मशवरे दे रहा होता हूँ। नवाज शरीफ इंज करो, मरीम नवाज इंज करो, नून लीग वाले इंज करो, ये करो वो करो। ठीक है। तो मैं देख रहा हूँ कि जनाब अली जो PTI के वीलागर हैं सर जी, इनके ज़हन में इमरान ने इनके ख़िलाफ़ नफ़रत डाली थी ना आसिम मुनीर के। आसिम मुनीर ने कहा था कि इमरान तेरी बीवी जो बुशरा बीबी है ना, ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग की फ़ीसें लेती है, इसको समझाएं। तो आसिम मुनीर ने कहा अच्छा, ये इमरान ने कहा अच्छा तुम मुझे समझाओगे?
تو اس نے اس کو اس عہدے سے بھی ہٹا دیا تھا۔ یہ ایسا انصاف پسند بندہ ہے تمہارا، ٹھیک ہے۔ اور آج اسی انصاف پسند نے، آج اسی عمران خان نے پولی گرافک ٹیسٹ، جی جھوٹ پکڑنے والی جو مشین ہے نا، اس کے سامنے پیش ہونے سے انکار کر دیا ہے۔ جیل میں رہ کے ویسے انکار کرنا ہے تو مشکل، لیکن اس نے کر دیا ہے۔ ویسے میں اتنے ہوتا نا تو میں لا لینی سی جتی کہ بھئی تو نوکر تے نخرا، تم قیدی ہو اور تم انکار کرتے ہو، ادھر آؤ پولی گرافک ٹیسٹ دو۔ تو اس نے جی آج انکار کر دیا۔ یہ بڑی خبر بھی ہے ایک، ٹھیک ہے۔ تو اس کے اوپر بھی آپ کومنٹس کریں کہ عمران خان نے انکار جو کیا ہے، اس کے اوپر ذرا آپ کومنٹس کریں۔ آگے آئیں جی، یہ وہ لوگ اب کچھ کہہ رہے ہیں جی کہ کیا عاصم منیر صاحب کو جو فیلڈ مارشل کا اعزاز ملا ہے اب وہ ریٹائر نہیں ہوں گے؟ نہیں، وہ ریٹائر ہوں گے، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ لیکن ان کی ریٹائرمنٹ بھی قیامت ان کے مرنے دم تک وہ اس طرح ریٹائر نہیں تصور ہوں گے، وہ آفیسر ہی سمجھے جائیں گے۔ البتہ ان کی جگہ نیا چیف آرمی آ جائے گا، لیکن ان کو ساری سہولتیں جو ہیں عاصم منیر کو فوت ہونے تک، ٹھیک ہے، مرنا ہے، ہر بندے نے مرنا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، مرنے تک ان کو آفیسر ہی سمجھا جائے گا۔ ان کی ساری سہولتیں بھی دی جائیں گی اور 5 اسٹار جنرل بھی ہوگا۔ ماشاءاللہ بڑا اعزاز ہے سر، بڑا اعزاز ہے۔ تو پہلے ایوب خان نے تو اپنے آپ کو دیا تھا نا، تو انہوں نے، تو یہ ریٹائر ہوں گے، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ اور انشاءاللہ 2034 میں ریٹائر ہوں گے، اور اس تک دیکھتے ہیں کہ یوتھیاں دا بابا زندہ رہندا ہے کہ نہیں رہندا۔ لیکن وہ مفتی کبھی نے کہہ دیا ہے، مفتی کبھی انہوں دا اپنا بندہ ہے، انہوں نے کہا جی عمران خان کا جنازہ بہت بڑا ہوگا اور وہ جیل سے زندہ باہر نہیں نکلیں گے۔ یہ مفتی کبھی کا بیان ہے، میرا نہیں ہے۔ ہم کسی کی موت کی تمنا نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ آگے آئیں جی، تو انڈیا میں صف ماتم ہے اور ادھر بھی برنال کہیں کہیں نہیں مل رہا۔ میں نے پتہ کیا ہے نا، برنال لگاتے ہیں جب کوئی جلن وغیرہ ہو نا، تو ایسے کر کے برنال لگاتے ہیں۔ یہ برنال، وہ برنال پھر جلن زیادہ ہو جائے تو پھر وہ برنال مارکیٹ سے غائب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے جی۔ اچھا سر، ایک صدیق جان ہے، وہ ہمارے سپریم کورٹ کی رپورٹنگ بھی کرتا ہے، اس نے ایک ویڈیو بنائی تھی، وہ عمران خان کا حامی ہے، کہ جناب اس وقت اگر انڈیا حملہ کرے نا، یہ حملے سے پہلے کی بات ہے، تو پاکستان میں فوج کو وہ حمایت حاصل نہیں ہوگی، لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں اور انڈیا کامیاب ہو جائے گا پاکستان کو فتح کرنے میں۔ وہ مجھے اوریجنل، وہ میرے پاس گھومتی ہوئی پھرتی ہوئی ہے، میں اوریجنل جو ہے وہ اس کی ویڈیو مجھے بھیجو، میں اس کے خلاف کیس کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جتنے بھونک رہے ہیں نا پاکستان اور فوج کے خلاف، میں اس کے خلاف کیس کرنا چاہتا ہوں۔ آپ مجھے اوریجنل جس کے پاس بھی ہو نا اوریجنل، وہ بھیجیں، ٹھیک ہے، وہ بھیجیں جی۔ آگے ہیں جی، ایک سازش انڈیا کی دوبارہ، انڈیا نے کہا جی کہ گولڈن ٹیمپل پر پاکستان نے حملہ کر دیا۔ پاکستان نے کہا توبہ توبہ استغفر اللہ، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہم کسی کی مذہبی مقامات پہ حملہ کریں گے، سکھ ہو، ہندو ہو، عیسائی ہو، ہم نہیں کریں گے۔ یہ انڈیا کا کام ہے، اس نے کر کے تو بدنام پاکستان کو کرنے کی کوشش کی ہے، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ الحمدللہ بنیان مرصوص جو ہے نا وہ آ گیا ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالی عاصم منیر صاحب کو، سر جی بہت لوگ مبارکباد دے رہے ہیں، میں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ کے کوئی نام وغیرہ شائع کروں، آپ اور بھی نام کوئی بھیجنا چاہتے ہیں بھیجیں، لیکن وعدہ نہیں ہے کیونکہ نام بہت زیادہ ہیں، لوگ مبارکباد بہت زیادہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سر جی جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہے نا، وہ بھی بڑے دلیر ہیں، ان کے لیے بھی خصوصی انعام بنتا ہے۔ چودھری شریف صاحب، انہوں نے کہا کہ پاکستانی قوم اور مسلمان کسی کے غلام نہیں بن سکتے، یہ ذہن میں رکھ لو۔ پاکستانی قوم اور مسلمان
یہ کسی کا غلام نہیں بن سکتا، اس لیے انڈیا بھول جائے کہ وہ ہمیں فتح کر لے گا۔ انہوں نے کہا جی ہم زندگی سے زیادہ مرنے اور شہادت کو ترجیح دیتے ہیں۔ اگر ہمیں کوئی غلام کرنے آئے گا تو ہم کہیں گے جی ہماری گردن اڑا دو، ٹھیک ہے، بس۔ وہ صرف نیازی ہے جو کہتے ہیں مارا گیا تو شہید، تو بچ گیا تو غازی، اور ہتھیار ڈال دیے تو نیازی۔ وہ صرف نیازی کہہ سکتا ہے، اس کا ماموں عمران خان کا ماموں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو باقی انشاءاللہ تعالی آپ کو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ اور مبارکباد۔